बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। पूरा थंबनेल आपके सामने जस्टिफाई करता हूँ, मगर थंबनेल में एक चीज़ नहीं है, वो है मरियम नवाज़ साहिबा। आज उन्होंने जिस तरीके से फतवे दिए हैं, एक पूरी मजहबी स्कॉलर बन के तमाम उलमा और मशाइख की महफिल से, कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए, इस पर उलमा और मशाइख नीचे थे और मरियम नवाज़ साहिबा ऊपर थी। सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट मेरा यही होगा व्लॉग में। सारी खबरें बहुत आम हैं, मैंने बहुत सी चीज़ें आम डिस्कस करी। प्लानिंग कैसी चल रही है, ये क्या करने के चक्कर में है, काजी फाइज इससे सब कैसे फंसते फंसते मजीद फंसते भी जा रहे हैं, वो बहुत सी चीज़ें। कुछ अहम मुलाकातों का भी जिक्र मैंने आपको करना है। कुछ स्क्रू टाइट कहीं कोशिश हो रही, तो वहाँ स्क्रू टाइट नहीं हो रही, अंडरटेकिंग नहीं मिल रही। अहम एक के बाद एक पॉइंट्स है, तो व्लॉग को आपने मुकम्मल देखना है। और रिक्वेस्ट ये करूँगा, अगर चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर देंगे तो आपको और मेरा राब्ता हमेशा बहाल रहेगा। अगर बेल आइकन दबा देंगे तो आने वाले वक्त में नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहेगा। तो प्लीज़ इब्तिदा में रिक्वेस्ट मेरी है कि चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले जी ऑडियो लीक्स कमीशन की बात करते हैं, जिसकी खबर मैंने आपको दोपहर में दे दी थी, बहुत देर बाद मीडिया ने आपको बताया। मैंने अपने सोर्सेज से आपको खबर दी थी कि इस तरह की रिकमेंडेशन है, लेकिन ये बेल किस मुंडेर चढ़ेगी आने वाले चंद घंटों के अंदर पता चल जाएगा। मैंने आपको बता दिया था कि ये ऑडियो लीक कमीशन एक तश्कील दिया है गवर्नमेंट ने, क्योंकि गवर्नमेंट को पता है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर किसी किस्म का रेफरेंस एंटरटेन नहीं हो सकता है, क्योंकि सदर मुमलिकत है, वो रेफरेंस भेजना होता है। और हुकूमत ने बिलाखिर वो कमीशन तश्कील दे दिया है जी है। और इस कमीशन से इसलिए मुतालिक मजीद बात करनी क्योंकि उसके TORs भी सामने आ गए, क्योंकि अब आने वाले दिनों में इसी पर जारी बात होगी, क्योंकि 30 दिन है, 30 दिन का टाइम दिया गया है। TORs में 30 दिन के अंदर इन तीनों के तीनों जजेस, जस्टिस काजी फायजी साहब, जस्टिस अफगानी चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब, इन तीनों जजेस पर मुश्तमिल ये कमीशन ने तश्कील दिया गया है। और इनकी टास्किंग बड़ी मज़ेदार है। 30 दिन तक तो आप देखते रहे, टास्किंग बड़ी मज़ेदार। और गेम आपको बता दूँ, सबसे बड़ी इनके पास टास्क ये है, मज़ाहिर अली अकबर नकवी चीफ सुप्रीम कोर्ट के जो जस्टिस हैं, उनकी परवेज़ इलाही साहब से जो गुफ्तगू हुई थी, उस ऑडियो से मुतल्लिक उन्होंने इन्वेस्टिगेट करना, वो क्या थी। 1000 गुना झूठ है, हर तरफ से झूठ है। वो बड़े ज़बरदस्त बात है जी। मोहम्मद खान भट्टी परवेज़ इलाही साहब के जो स्टाफ ऑफिसर थे, उनके मोबाइल पे बात हुई थी। और बहुत अच्छे से मुझे याद है कि IG, DIG, SSP ऑपरेशन की मौजूदगी में बात हुई थी। ये पूरा उस वाक़े के ऊपर जिसमें मज़ाहिर अली अकबर नकवी के साथ सार्जेंट ने बदतमीज़ी की थी ना, उस बदतमीज़ी के ऊपर उन्होंने बोला ना आओ, वो अच्छे से मुझे बड़े अच्छे से याद है। तो ये तो 1 मिनट के अंदर अगर कोई ख़ास मखसूस मकासद हो तो ये एक चुटकी के अंदर फारिग है। दूसरा जी, आबिद ज़ुबैरी सुप्रीम कोर्ट बार के जो सदर हैं, उनकी ऑडियो। साकिब निसार साबिक चीफ जस्टिस और सीनियर कानूनदान ख्वाजा तारिक रहीम जो गवर्नर पंजाब भी रह चुके हैं, उनकी गुफ्तगू। इमरान खान साहब की मुसर्रत जमशेद से गुफ्तगू, जो आमिर फारूक साहब से मुतल्लिक़ उन्होंने कहा था, उस जज का बता नहीं है, ये उनके कहने पे चलता है। वो जो पुलिस लाइन्स के या नैब की हिरासत से जो उन्होंने जो गुफ्तगू की थी, अदालत के कहने पे कि मैंने अपनी बेगम से बात की और बेगम से उनकी बात नहीं हुई थी, तो ये गुफ्तगू है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के अहले खाना, इनकी गुफ्तगू जो ऑडियो लीक हुई थी। लीक क्या होती है, खुद ही बनाते हैं यार, बार बार लफ्ज़। वो तो लीक खतरा एक ड्रोन सा बढ़ रहा है। उनकी सास जो ख्वाजा तारिक रहीम की मिसेस से जो बात करी, जो दोस्त है, वो बेसिकली ये फेस सेविंग है सर, ये कमीशन नहीं है, दरअसल फेस सेविंग है। कार्रवाई इन्होंने पहले से करके रखी है, आप समझ लें रिपोर्ट भी पहले से तैयार करके रखी है, जो 1 महीने बाद देनी है। मेरे पास ये इतलात है और वो अपलोड बना के रखी हुई है। कमीशन फॉरेंसिक कराएगी, ये 2 दिन में फॉरेंसिक भी दे देंगे। मैं आपको ये बता रहा हूँ, उन्होंने जिस तरह ऑडियोज़ बनाई हुई है ना, उस तरह फॉरेंसिक भी बनाए हुए हैं, तो ये कमीशन के सामने फॉरेंसिक भी देंगे। ठीक है, ये पहले ही करा चुके हैं। और अपनी मर्जी की ऑडियो थी तो फॉरेंसिक भी अपनी मर्जी के उन्होंने किए हुए हैं। अच्छा, रिपोर्ट भी समझ आ रही है, जाहिर बात है टारगेट अचीव करना है। सवाल मेरा ये है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से मुशावरत की, ये मेरा सवाल है। उन्हीं के हाउस से एक सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फाइज ईसा को लिया गया। क्या चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब से रिक्वेस्ट की, उनको नॉलेज में लाए कि हम ये कमीशन तश्कील दे रहे हैं? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जी। ठीक है, उनके इल्म में लाए बगैर हुआ। हुकूमत कहती है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल खुद ही एतमाद वाले आदमी नहीं है, इसलिए हमें उनसे पूछना भी ज़रूरी नहीं है। अच्छा, और उनका बराह रास्त ताल्लुक भी है उनकी सास की ऑडियो के हवाले से कह रहे, जो ख्वाजा तारिक रहीम की मिसेस से जो उन्होंने बात की थी। और वो कहते हैं मुफादात का टकराव आ सकता है, इसलिए अपने मशवरा लेने मुनासिब नहीं समझा। ठीक है, अभी चीफ जस्टिस वो जगह राइट्स ऑफ एडमिशन आर रिजर्व, वो अपने रखते हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो कहते हैं बराह रास्त ताल्लुक है, उनकी सास की भी ऑडियो है। तो कमीशन देने से पहले, मगर ये सारी बात है, जो कमीशन दिया है इससे पहले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की 5 जजेस से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहम तरीन मुलाकात हुई है। और बाकी बहुत इंपॉर्टेंट और अहम तरीन बात हुई है। और उस मुलाकात 3 घंटे की मुलाकात थी, उस पर मुहित थी। और अहम चीज़ ये है कि इस
جسٹس عمر عطا بندیال جو سپریم کورٹ کے، ان سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 5 ججز ملے نا، اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق شامل نہیں ہیں. ہاں یہ بذات خود ایک حیرانگی کی بات ہے. ان کا باس بھی شامل نہیں ہے. مجھے نہیں پتہ ان کو بلایا تھا یا نہیں بلایا گیا تھا، یا ان 5 ججز نے ریکویسٹ کی تھی، آئی ڈونٹ نو دیٹ. لیکن بہرحال وہ اس کے اندر شامل نہیں تھے. اچھا جو پتہ چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ زیر سماعت کیسز پر گفتگو ہوئی، قانونی رہنمائی کے اوپر گفتگو ہوئی، یہ سب ہو گیا. اور دراصل مجھے پتہ ہے کہ انسائٹ کچھ یہ ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمارے فیصلوں پر، یہ 5 ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ رہے ہیں ہماری رٹ نہیں بن پا رہی، ہمارے فیصلوں پر عمل نہیں ہو رہا. یہ معاملہ ضد اور ہٹ دھرمی کا کہ ہم کس حد تک جا سکتے ہیں، تاکہ کل کو یہ آپ کی طرف جانا ہے سپریم کورٹ تو آپ ہمیں کس طریقے سے سپورٹ کریں گے، ہم کس حد تک جاتے ہیں. ہم نے یہ فیصلہ کیا تو یہ ہو گیا، ہم نے فلانے کو رہا کیا تو یہ ہو گیا، ہم نے ایک کو رہا کرتے ہیں، فواد چودھری کو کرتے تو یہ ہو جاتا ہے، ہم شاہ محمود قریشی کو کرتے تو یہ ہوتا ہے، ہم اسد عمر کو رہا کرتے تو پھر یہ ہوتا ہے، ہم شیریں مزاری کو 3 بار رہا کر چکے اس کے باوجود یہ ہوتا ہے، ملیکا کو کرتے ہیں یہ ہوتا ہے. کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے کیا کر رہا ہے. تو یہ بیسکلی چیز ہے کہ ہمیں یہ ہے. اور ہمارے کریکٹرز، ہماری فیملی کے کریکٹرز پر حملے ہو رہے ہیں، کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے، اس پہ کیا کرنا ہے. اور یہی وہ جج ہیں میرا خیال ہے 5 جج جو اب ہر کیس پہ اپنے چیف عمر عطا بندیال صاحب سے ظاہر یکجہتی کے لیے ہر ملزم کو دیکھ کے کہتے ہیں گڈ ٹو سی یو. تو یہ بھی بڑی گونج چلی بھی ہے نا. تو یہ ہے. تو ابھی خیر یہ جو کمیشن بنا ہے اس پہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اپنے رائٹس رکھتے ہیں، اپنا ری ایکشن دینے کا رائٹ رکھتے ہیں. دیکھتے ہیں وہ کس قسم کا کوئی فیصلہ کر لیتے ہیں. الٹیمیٹلی بات تو ان کی مانی جانی ہے. تو وہ ذرا دیکھتے ہیں. مزے کی بات بتاؤں کیا ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کچھ روز پہلے، کچھ عرصہ پہلے، ابھی تو ڈیڑھ مہینے سے تو انہوں نے کوئی بینچ ہی نہیں لیا نا، تو وہ چیمبر ورک کر رہے تھے. مجھے پتہ یہ شاید چیمبر ورک میں یہ ورک بھی شامل ہوگا. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کچھ عرصہ پہلے یہ پوچھتے ہوئے پائے گئے تھے بھائی یہ آڈیو بناتا کون ہے، یہ آڈیو ریکارڈ کون کرتا ہے، کون سا ادارہ ہے، پھر اس کو لیک کیسے کیا جاتا ہے. یہ تمام سوال جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود کرتے ہوئے پائے گئے ہیں اپنی سماعتوں کے دوران. ٹھیک ہے جی، اپنی غیر رسمی گفتگو کے دوران. اب سوال یہ ہے کہ جب وہ یہ پوچھیں گے تو کیا اب اس انکوائری کمیشن کے سربراہ کی حیثیت سے تو یہ پوچھیں گے کون ریکارڈ کر رہا ہے، کون ریکارڈ کرتا ہے، کیا آئینی طریقہ اپنایا گیا اس کو ریکارڈ کرتے ہوئے، کیا حکومت کی اجازت تھی، کسی ادارے کی اجازت تھی، کیا کیا گیا تھا، احکامات کون دے رہا ہے، یا کسی پارٹی کی کسی رہنما نے اپنے گھر میں یہ سسٹم لگایا ہوا ہے، یہ کیا چیز ہے. تو ڈیفینیٹلی وہ سورس بھی تو پوچھیں گے نا. مزہ تب ہے کہ وہ پوچھیں گے کہ نہیں پوچھیں گے. اور مجھے ایسا لگتا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود پھنس گئے. اگر وہ اس بینچ کی سربراہی کریں گے نا تو وہ خود پھنس گئے، کیونکہ پھر جو ہونا ہے، کیونکہ یہ سوال سب سے پہلے آڈیو ریکارڈ کا نہیں بات ہونی ہے، آڈیو ریکارڈ کی کس نے یہ پہلے بات ہونی ہے، یہ دی کس نے یہ پہلے بات ہونی ہے. تو بار ثبوت ریکارڈ کرنے والوں کے پاس ہوگا. تو مجھے لگتا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود پھنس گئے. ان کو اس بات کا پوچھنا پڑنا ہے. اس کے بغیر اس کمیشن کی رپورٹ اور جو یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، توبہ یا اللہ، مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ پھر علمان الحفیظ ہے، ہٹو بچوں والی باتیں. مجھے ایسا لگتا ہے. تو بہرحال یہاں تک تو میں نے آپ کو بتا دیا. نہیں، شاہ محمود قریشی ابھی تک ڈٹا ہوا ہے جی، وہ نہیں ٹوٹ رہا. ٹھیک ہے جی. اور فواد چودھری صاحب نے تو انڈر ٹیکنگ دی تھی کہ کسی اجلاس، کسی ہڑا اڑی میں، کسی احتجاج میں شامل ہوں گے، یہ لکھ کے دیا تو پھر ان کی جان چھوٹی ہے. لیکن شاہ محمود قریشی صاحب تو یہ نہیں کر سکتے. ان کو بار بار یہ اصرار کیا جا رہا ہے میری اطلاعات کے مطابق کہ آپ نے آزاد ہونا ہے تو لکھ کر دے دیں کہ آپ عمران خان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، آپ کسی احتجاج میں کھڑے نہیں ہوں گے، اور آپ کسی کال پہ کھڑے نہیں ہوں گے. تو انہوں نے کہا نہیں، وہ ڈٹے ہوئے ہیں جی. اور اسی لیے ان کی رہا بھی نہیں ہو پا رہے. اور خبر یہ ہے کہ جیل میں ان کے اوپر سختی بہت زیادہ کر دی گئی ہے اس عمر میں. اور سختی کا عالم یہ ہے کہ بیٹی شہر بانو آج جیل کے باہر بہت دیر تک کھڑی رہی کہ مجھے میرے باپ سے ملوا دیں، تو ان کو ان کے باپ سے بھی نہیں ملوایا گیا. اچھا انہوں نے کیا جرم کیا ہے، نو باڈی نوز، کسی کو نہیں پتہ. یہ مجھے ضیاء الحق کا دور یاد آ گیا. کچھ ایسے لوگوں کو بھی واقعہ کوئی سنا رہے تھے، کوئی بزرگ مجھے، تو عدالت فیصلہ سناتی تھی. میں نے کہا اس کا جرم کیا ہے؟ کہتا ہے وہ بھی آ رہا ہے. جرم بعد میں آ رہے ہیں، سزائیں پہلے دی جا رہی ہیں. یہ حال ہے اس ٹائم، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. تو ان کی بیٹی شہر بانو کو بھی نہیں ملنے دیا گیا. ہاں جی، عمران اسماعیل سابق گورنر پاکستان تحریک انصاف کے، دیرینہ ساتھی عمران خان صاحب کے، وہ بھی نہیں ٹوٹ رہے. تو ان کو شکارپور جیل، یہ بڑی سخت جیل ہیں، شکارپور ہو گیا، سکھر ہو گئی، جیکب آباد ہو گئی. اس گرمی میں جیکب آباد میں علی زیدی کو رکھا گیا ہے، اور سکھر جیل میں بھی کچھ لوگوں کو رکھا گیا. تو بہرحال عمران خان صاحب نے لیگل ٹیم کو احکامات دیے ہیں کہ عدالتوں سے رجوع کریں، بار بار رجوع کریں، اور کارکنوں کی رہائی یقینی بنائی جائے.
اب آج میں مریم نواز صاحبہ کی بات ہے، آج تو کمال کر دیا مریم نواز صاحبہ نے، علماء اور مشائخ سے خطاب کیا جی، اور علماء اور مشائخ سے خطاب کر رہی تھی، اور کیا بات ہے، علماء اور مشائخ سے خطاب کر رہی تھی، لیکن علماء اور مشائخ نیچے بیٹھے ہوئے تھے اور مریم صاحبہ اوپر خطاب کر رہی تھی۔ کیا بات ہے یار، مجھے ماضی کے فتوے یاد آ رہے، میں نے ویڈیو گندی نہیں کر رہی، نہیں تو میں بڑی گندی کر سکتا تھا ان باتوں کے اوپر۔ اچھا، اور خاتون بھی وہ خطاب کر رہی ہیں جن کو مذہب کا اتنا علم بھی نہیں ہے، کوئی صاحب فتویٰ تو نہیں ہے نا، مگر انہوں نے سٹیج پہ کھڑے ہو کے عمران خان صاحب کے خلاف ہر قسم کا فتویٰ دیا، سارے فتوے لگا دیے، یہاں تک کہہ دیا کہ بندہ نیا مذہب لے کے آ رہا ہے، اور پورے کا پورا انہوں نے مذہبی کارڈ کھیلا، اور کالی دال مل کر جادو ٹونا، یہ باتیں، بیوی جادو کرنی ہے، اور مزے کے بعد پورے میڈیا نے اس کو چلایا۔ یہ عمران خان صاحب کی زندگی کو خطرے میں ڈالیں، جو جاوید لطیف صاحب نے گیم کی تھی نا، یہ آج مریم بی بی صاحب نے کی ہے، اس کا ریئیکشن آئے گا، اس کا ریئیکشن آئے گا۔ آج مجھے طاہر اشرفی صاحب کی چیخیں نہیں سمجھ آ رہی، آج مجھے ان کا نا، کل عمران خان کے ساتھ تھے، پرسوں نواز شریف کے ساتھ تھے، آج شہباز شریف کے ساتھ ہیں، وہ کس کے ساتھ ہیں؟ کچھ بتاؤ یار ان فتووں کے اوپر، ایک جملہ ہی منہ سے بولو یار، تم ہوتی کون ہو یہ فتوے دینے والی؟ یہ تو ہمارا کام ہے۔ آج نہیں مجھے طاہر اشرفی نظر آ رہے ہیں، آپ کو نظر آ رہے ہیں تو مجھے فیڈ بیک میں بتائیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔